السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا أبي القاسم محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. ولعنة الله على أعدائهم وقتلتهم وغاصبي حقوقهم أجمعين من الأولين والآخرين. أما بعد، فقد قال الله سبحانه في كتابه المبين وقوله الحق، بسم الله الرحمن الرحيم: كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة. صلوات محمد عليه. أعزائي الكرام، هم آپ کے سامنے اس آخری اس عشرے کی تقریر میں. سب سے پہلے تو میں یہ بھی کہہ دوں کہ موت کی پابندی ہم نے آج بھی کی ہے، آخری مجلس میں بھی اس عشرے کی، کہ ابھی 2:10 نہیں ہوئے ہیں اور ہم آپ کے سامنے ممبر پر حاضر ہیں. بعض پڑھنے والوں کو اس کی شکایت، جو ہم سے پہلے تبرکن تیمنن کچھ پڑھتے ہیں، ان کو اس کی شکایت ہو جاتی ہے کہ ہم ان کو وقت نہیں دے پاتے. ہم نہیں ہیں منتظر، مجھے بیٹھ کر پڑھنا ہے اور آپ کو سنانا ہے، لیکن آیا ہم 15 پڑھیں، آدھا گھنٹہ پڑھیں، پون گھنٹہ پڑھیں، ایک گھنٹہ، یہ طے کرنا آپ کا کام ہے. لیکن بات کی مجلس سے ہم اپنے بیان کو عبور نہیں کریں گے، یہ طے ہے 52 سے. کوئی وقت کی پابندی کرتا ہو کرے، نہیں کرتا ہے مت کرے، میں کروں گا. اور میں نے کر کے دکھایا ہے کہ اتنے کم مجمع میں نے بیان شروع کر دیا. آئیں گے بھی سب وہاں تک، سب ماشاء اللہ، یہاں روڈ سڑک مزاج ہے. تو بعض حضرات کو یہ ہوتا ہے کہ ہم کو وقت دیکھنا ہے آگے کی مجلس کا، جو ہم سے پہلے یہاں پڑھ رہے ہیں ان کو دیکھنا ہے کہ مجھے کتنا وقت ملے. ہاں، اگر یہ ہو کہ میں نہ پڑھوں تو بہت اچھا ہے، اگر یہ ہو کہ اسی مجلس میں 4,000 کہ ہم کو بھی پڑھنا ہے، وہ کہے ہم کو بھی پڑھنا ہے، میں نیچے بیٹھ جاؤں گا، بسم اللہ پڑھیں. لیکن مقصود مجلس ذاکر کو ممبر سے کچھ پڑھنا ہے اور اس کی پابندی ہمیں کرنا ہے. اگر کسی کو ناگوار گزرتا ہے تو ہم نہیں ہیں منتظم اس عشرے کے. یہ ضرور ہے کہ اب مدرسہ ناظمیہ اس عشرے کو اس لیے اس طرح کر رہا ہے کہ اس کا اس لیے کہ اس عشرے کا اہتمام جس وقف کے ذریعے سے تھا، زمانے گزر گئے کہ ہمیں نہیں معلوم کہ اس کا منتظم کون ہے. جب کوئی نہیں ہے تو ہم ہیں، ہم سے مراد ہم نہیں آپ، یہ پورا مجمع جہاں جہاں ہے وہ اس عشرے کا مہتمم بھی ہے، منتظم بھی ہے، کیونکہ اس کا کوئی مہتمم نہیں ہے. اگر ناظمیہ مدرسے میں نہ ہوتا یہ مشورہ تو آپ یہ نہ کہتے کہ یہ کیا ہے اور وہ کیا ہے، کیونکہ مولانا سپتے حسن صاحب قبلہ علی اللہ مقام ہے اس کو خطاب کرتے تھے. مختلف مکانات سے ہوتا ہوا ناظمیہ میں آ گیا، ناظمیہ میں یہ اشرہ ہوتا چلا. وقت کی پابندی کا مطالبہ آگے والے ہم سے کرتے ہیں، ہم اپنے سے پہلے والوں سے کہہ نہیں سکتے بھائی یہ پابندی کرو، کیونکہ لکھنؤ کا مزاج کیا ہے، 11 بلائیے گا 12 آئیں گے، اور گھڑی دیکھ کے کہیں گے ٹھیک وقت تو آئے ہیں،
صلوات بھیجیے محمد علیہ تو جن حضرات کو ہمارے صلوات محمد علیہ جن حضرات کی کچھ دل شکنی ہوتی ہو انہیں کچھ تکلیف پہنچتی ہو میرے وقت کی پابندی سے تو وہ ہم آپس میں طے کر سکتے ہیں کہ چلیے حمید الحسن آدھا گھنٹہ پڑے گا بس باقی آپ لوگ پڑھیے ہمیں کوئی اعتراض نہیں لیکن مقصود اس اشرے کا کیا ہے میرا پڑھنا یا ذات بعض رات کا شروع میں پڑھتے رہنا اس لیے میں کہتا ہوں میں نے ابھی ان سے کہا آپ سے کہا پانچ منٹ کل یہ پڑھنا چاہتے تھے ہماری بہت قابل محبت شخصیت ہے ان کے والد اہتمام کرتے تھے اس پورے اشرے کا ہم نے ان سے کل پڑھنے نہیں دیا ان کو ہمارے بیٹے نے کہا یہ پڑھیں گے ہم نے چپکے سے کہا نہیں اب وقت نہیں ہم بیٹھ گئے کیا مقصد کیا ہے کیونکہ اگر میں ڈیڑھ ڈیڑھ گھنٹہ اس مجلس میں پڑھتا تھا اگر آگے کوئی رکاوٹ نہیں تھی اب رکاوٹ ہے ہمیں اس رکاوٹ کا خیال رکھنا ہے کسی کو شکوا شکایت نہیں ہونا چاہیے کیونکہ مقصود کسی کے خدا نخواستہ بات کو کم کرنا نہیں ہے یہاں اگر دو لفظے بھی میں اس نیت سے پڑھ لوں کہ قبول ہو جائے تو بہت ہے صلوات محمد علیہ اور ہم نے آج تک 52 سال میں اس عشرے میں کسی فرد کو کسی شخص کو ذہن میں رکھ کر نشانہ بنا کر خطاب نہیں کیا ہے نہیں کیونکہ یہ ممبر صرف ایک حق مانگتا ہے فضائل اہل بیت پیش کرو مصائب اہل بیت گریے کے لیے سناؤ بس صلوات محمد علیہ نہ میں نہ تم یہ اشرا ختم اگلے سال پھر کون ہوگا کون نہیں یہ حسنات باقی رہیں گے حسنات ہیں آپ کا آنا بیٹھنا یہ سب ہماری آپ کی نیکیے ہوئے ہیں اور اس کو اگر ہم نے نظر انداز کیا اس میں کچھ غلط سمجھا تو مجھے کچھ نہیں کہنا ہے پھر یہ بھی لکھا جائے گا میں نے اپنی ذات کو یہاں مقدم کیا یا مولا کے ذکر کو میرا مقصد صرف ایک ہے کہ جب میں مجلس پڑھوں گا تو میرا وقت 2 بجے سے 3 بجے تک 7 محرم اور 2:15 بجے سے 2:30 3 تک یا 2 بجے سے 3:30 تک 8 اور 9 محرم آج 3:30 تک میرا وقت لیکن چونکہ ابھی مجالس ہو رہی ہیں تو نہیں ہوتی تھی میں اس لیے وہ مجلس کی بات نہیں ہے کثرت سے مجالس ہیں ماشاء اللہ پہلے 3 مجلسیں شہر کی شمار ہوتی تھی 3 یا 4 صبح 9 بجے کی ایک ہے پھر 10 بجے کی ایک ہے پھر یہ 2 بجے کی ایک ہے بیچ میں 9 بجے کی ایک اور ہے پھر یہ 2 بجے کی ہے بس پھر اس کے ساتھ 1:30 کی لگ گئی مجلس اور ساتھ میں شروع ہو گئی پھر 4 بجے کی شروع ہو گئی اب ماشاء اللہ اور اس وقت بھی مجالس ہو رہی ہیں بڑی مجلسوں کا میں نے ابھی سنا ہے کوئی شہر 1:15 بجے ختم ہوئی ہے الحمدللہ میں کسی پہ اعتراض نہیں کرتا جو میرے اپنا فریضہ ہے جو میری اپنی ڈیوٹی ہے وہ میں ادا کرتا ہوں اور کر لے گیا بہت اچھی طرح اللہ کا شکر ہے کہ آج 9 محرم آخری مجلس اس عشرے کی ہے اور میں اس میں بھی اپنے صحیح وقت پر بیٹھا ہوں اور صحیح وقت پہ انشاءاللہ بیان ختم ہوگا صلوات محمد علیہ ہمارے دل کو تکلیف پہنچتی ہے جب کچھ حضرات ہم کو ماخوذ سمجھتے ہیں ہم نہیں ہیں اس مجالس کے سلسلے میں مسئول جواب دہ ہم نہیں ہیں سب کی سمجھ میں آنا چاہیے میں جواب دہ نہیں ہوں میرا کام ہے وقت پر شروع کرا دینا اور وقت پر ختم کر دینا بس
اب یہ ایک الگ بات ہے, میں دل شکنی نہیں کسی کی کرتا, جو آئے بسم اللہ آپ بھی پڑھنا چاہتے ہیں آپ پڑھیں, مگر بار بار کہوں گا کہ میں اپنے بیان کو سمیٹ سکتا ہوں, دوسروں سے نہیں کہہ سکتا کہ آپ بھی آگے کی مجلس بڑھا دیجئے, یہ نہیں کہوں گا. وہ کیوں بڑھائیں؟ جب وہ بڑھائیں گے تو اس کے آگے والے بڑھائیں, ایسا نہیں ہونا چاہیے. صلوات محمد والے امام حسین اور اسلام, جہاں جہاں ہماری آواز جائے اس کو سمجھیں کہ ایک ہے امام حسین اور اسلام, اور ایک ہے اسلام اور یہ پوری دنیا, اسلام اور یہ پورا عالم, انسان اسلام اور یہ پورا پوری کائنات. جب میں نے کہا حسین اور اسلام تو جہاں جہاں اسلام ہے وہاں وہاں حسین ہے. صلوات محمد وآل محمد, جہاں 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 اسلام وہاں وہاں حسین, اور جس گوشے سے ہم اسلام کو سمجھیں وہ بغیر حسین سمجھ میں نہیں آئے گا. وحدانیت اسلام تو وحدانیت اور حسین, فضیلت اور اسلام فضیلت اور حسین, ایمان اور اسلام ایمان اور حسین, وزیدہ نہیں گیا. آئیے, سب سے بڑی بات یہ کہ علم, اسلام علم کا نام ہے, اسلام جہالت کا نام نہیں ہے. کل میں نے آپ سے اسی لیے کہا تھا کہ یہ گہوارے میں یا ماں کی آغوش سے یا کمسنی میں مولا علی کا تماچا کسی ابو جہل کے چہرے پر نہیں تھا, بلکہ علم کا تھپڑ جہالت کے چہرے پر تھا. صلوات محمد آیا نہیں. ایک منٹ, آپ کو یہاں زحمت ہوگی. زحمت تو نہیں, میں آپ کو تکلیف ہے نا, اس کے ساتھ آپ کو زحمت ہو تو وہاں ٹیک لگا کے بیٹھ جائے, ادھر آرام سے ٹیک لگا کے بیٹھ. ایک صلوات محمد آئے. ہمارے زمانوں کے محترم ساتھی خود بہترین خطیب ہیں, اور اسی لیے جب حکومتی ذمہ داریوں میں تھے تو جو الجھنے کی باتیں ہوتی ہیں پارلیمنٹ کے اندر لوگوں کی, ان کی جواب دہی کی ذمہ داری بھی انہی پر رہتی تھی. ماشاء اللہ وزیر داخلہ بھی رہے, وزیر تعلیم بھی رہے, گورنر بھی رہے, لیکن فرش عزا پر آنا اور عاشور کے دن پا پیادہ سربر رہنا, کربلا تک جانا, یہ پہچان بنتی ہے اس بات کی کہ حسینیت والے کیسے ہوتے ہیں. صلوات محمد علیہ. ہم بہت جلدی جلدی ان منزلوں سے گزرے. علم, علم کیا ہے؟ سلائی دیکھیے, توجہ کیجیے گا. حضور کے جہاں جہاں مجمع آتا جائے, میں آہستہ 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 اس بات کو مجھے معلوم ہے, لوگ پریشان ہوتے ہیں, وقت کی پابندی اگر ہو تو کسی کو الجھن نہیں ہوگی, اور اس طرح ہمارے اور آپ کے سامنے علم. ایک جملہ کہیں, علم کی اہمیت اسلام میں اتنی ہے, 124,000 نبوتوں کا خاتمہ جس نبی پر ہوا, ہمارے آپ کے نبی, ہمارے اس نبی کے آثار, معجزات, خصوصیات, نشانیاں بالکل کمسنی سے,
سبھی جانتے ہیں ولادت آسمان پر آواز جا الحق، ولادت بادشاہ شہنشاہ ایران کے محل کے کنگرے گرے، یہ ساری پہچانیں ہیں کہ نہیں ہیں؟ یہ خصوصیات میں شمار بڑھتے گئے، اے اور سن آگے آتا گیا، پتھر پر پیر رکھا نقش قدم بنا، نرم ریت پر پیر رکھا نشان قدم نہیں ابھرا. ابھی اعلان نبوت نہیں ہے، نبوت کے اعلان سے بہت پہلے کی باتیں ہیں. پرسوں نرسوں کی سے میں نے آپ سے عرض کیا کہ جو بمنزل ماہ کے ہیں انہوں نے دیکھا، کھجور کے درخت کی طرف اشارہ کیا، شاخ نیچے آئی پھلوں سے لد گئی. اب یہ اعلان نبوت نہیں ہے. راتوں کو اندھیری راتوں میں، تاریک راتوں میں جن گلیوں سے گزرے روشن ہو گئیں، اعلان نبوت نہیں ہے. یہ تمام باتیں اعلان نبوت سے پہلے کی ہیں. ایک صلوات بھیجیں محمد والے. اب اعلان نبوت ہوا، میں اللہ کا نبی، یہ پیغام وہ پیغام، تمہاری فلاح و بہبود کے لیے دنیا سے دنیا کے لیے لے کر آیا ہوں، اور مجھے نبی مانو. کیسے مانے؟ کوئی آپ اتنی باتیں دیکھتے چلے آئے، لیکن سمن بکمن امیون انہیں کو کہا گیا ہے، اندھے گونگے بہرے. صلوات محمد آیا، اتنی باتیں سامنے، اس کے بعد ہم کیسے نبی مانیں؟ پہلے آپ معجزہ دکھائیے. کیا چاہتے ہو؟ کیا معجزہ؟ جب سمجھے کہ زمین سے سنگریزے اٹھائیے، یہ بولنے لگے زمین سے سنگریزے اٹھائے، لو سنو، پڑھنا شروع کر دیا تکبیر، یہ وہ سب سن رہے ہیں پھر بھی نہیں. ہم جب نبی مانیں گے چاند دو ٹکڑے کر دیجیے، کوہبو قبیس مجمع جمع کیا، چلو یہ بھی ہو گیا. یہ میں اس لیے کہہ رہا ہوں، آج ہمارے نبی نام ہے، ذکر ہے، سب ان کی امت میں ہیں، ان میں سے کوئی معجزہ باقی ہے؟ کوئی پتھر بول رہا ہے؟ کوئی سنگریزا جواہر دکھائی دے رہا ہے؟ کہیں کوئی معجزہ ایسا ہے کہ ہاں یہ ہے؟ سارے معجزے اس وقت، کیا چاند پھر کبھی کبھی دو ٹکڑے ہوتا دکھائی دیا؟ بہت بار روشن بار نہیں ہے. سارے معجزے حضور کی اپنی زندگی تک تھے. زندگی سے مراد یہ ظاہری کیفیات، ظاہری حالات تک تھے، ٹھیک ہے نہیں؟ لیکن دنیا کہتی ہے ایک معجزہ ایسا ہے جو آج تک باقی ہے. وہ معجزہ علم کا معجزہ ہے، قرآن کریم ہے. صلوات محمد علیہ. لیکن میں یہ کہوں گا کہ علم کا معجزہ جو رسول کا آپ کہیں کہ آج تک باقی ہے، اگر صرف قرآن کو سامنے دیکھو تو معجزہ ہے، باقی ہے علم کا معجزہ. لیکن دنیا کا ہر عالم یہ بتائے، کیا قرآن نے یہ کہا ہے کہ میں تمہارے لیے کافی ہوں؟ قرآن نے کبھی کہا میں تمہارے لیے کافی؟ قرآن نے تو یہ کہا ہے کہ اگر اس قرآن کو تم نہ سمجھ سکو تو قرآن والوں سے پوچھو. صلوات محمد والے محمد. جو بات کہنا چاہتا ہوں یہ ہے، قرآن معجزہ. اور حضور نے کیا فرمایا؟ انی تارکن فیکم الثقلین، میں تمہارے درمیان دو بھاری چیزیں چھوڑ رہا ہوں، ایک اللہ کی کتاب اور ایک میری عطرت، میرے اہل بیت، اور یہ دونوں کبھی جدا نہ ہوں گے. جب کبھی جدا نہیں ہوں گے تو اگر قرآن معجزہ ہے تو اہل بیت بھی معجزہ ہے. صلوات محمد والے محمد پر. اور صلوات محمد والے محمد. علم کا معجزہ.
اگر قرآن معجزہ ہے تو میں یوں ہی جذباتیت میں خطابت کے عنوان سے محبت میں نہیں کہہ رہا ہوں. علامہ مجلسی نے لکھا, علامہ مجلسی نے اس بات کو لکھا کہ اس روح زمین پر سب سے بڑا معجزہ رسول کا خود ان کے اہل بیت ہے. یہ ہوئی حدیث کی بات, یہ ہوئی خود حضور کی بات کہ سب سے بڑا معجزہ خود ان کے اہل بیت علامہ مجلسی نے لکھا. آئیے دلیل دیکھیں, دلیل میں تاریخ پہ اور آگ پر چلیں, دیکھتے چلیں دیکھتے چلیں. یہ بتلاؤ کہ اگر رسول کے اہل بیت ان کا معجزہ نہیں تھا تو مباہلے کے میدان میں دوسروں کو جھوٹا ثابت کرنے لیے کیوں لائے گئے؟ صلوات محمد والے محمد پر. یہ اہل بیت نہیں آئے ہیں مباہلے میں بلکہ رسول کا معجزہ ہے. معجزہ کسے کہتے ہیں؟ جو اپنے حق کو واضح اور ظاہر کرنے کے لیے چیلنج کے طور پر سامنے والا اس کی مثال نہ لائے. تو یہی تو تھا, فَقُلْ تَعَالَوْا فَمَنْ حَاجَّكَ فِيهِ مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَكَ مِنَ الْعِلْمِ, جو اس علم کے بعد بھی حجت کرے. فَقُلْ, تو کہہ دو, تَعَالَوْا نَدْعُ أَبْنَاءَنَا وَأَبْنَاءَكُمْ, سب آئے آپ کے سامنے. ہاں میں نے اتنا ضرور دیکھا کہ جب سب طرح عاجز ہو گئے علماء نصارہ, اسلام قبول نہیں کیا پھر بھی. ہاں اتنا کہا, یہاں سے یمن تک بڑا فاصلہ ہے, آ تو گئے ہم خیریت سے مگر جاتے وقت خطرہ بہت ہوگا کیونکہ اسلام نہیں قبول کیا ہے. پھر کیا کریں؟ یہ ہم آپ کے لیے تحفے لائے تھے, اتنے حلے ہیں, اتنے گھوڑے ہیں, اتنی تلواریں ہیں, یہ سب آپ کی خدمت میں چھوڑ کر جا رہے ہیں, آپ کی خدمت میں نظر ہے. ہاں اتنا چاہتے ہیں کہ آپ ایک پرچہ ہمیں لکھ کر دے دیجئے تاکہ کہیں کوئی ہمیں روکے تو اس کو دکھا کے ہم اپنی حفاظت کر کے نکل جائیں. سنا آپ نے, کہوں ایک ورقہ لکھ کر دے دیجئے تاکہ یہاں سے یمن تک کا سینکڑوں میل کا فاصلہ امن سے کٹ جائے. غیر مسلم ہیں, عیسائی ہیں, نصرانی ہیں, مگر جانتے ہیں رسول کا ورقہ کام آئے گا. صلوات محمد والے محمد پر. جہاں جہاں حضرات بلند آباد سے صلوات پڑھے محمد آئے. اتنا جانتے ہیں معجزہ, معجزہ کا مقصد یہ کہ سامنے والے کو اپنے علم سے جو ادھر سے ہے آگاہ کیا جائے, بس اس کے آگے نہیں ہے. آئیے علم کی بات ہے. مولا علی بیٹھے ہیں, حضور ایک صحیفہ کی بات بولتے جا رہے ہیں, اے علی لکھتے جاؤ. کوئی صحیفہ آسمانی ہے؟ روایت میں صرف اتنا ایک صحیفہ رسول لکھوا رہے ہیں, علی لکھ رہے ہیں, تو سمجھو کرنا. علم آج تک لکھ رہے ہیں, لکھ رہے ہیں کہ حضور کو کچھ غنود کی, مولا علی کے زانو پر سر رکھا, آنکھیں بند کر لی, کوئی آرام کیا. اب کیا ہونا چاہیے عزیزان گرامی؟ اب کیا ہونا چاہیے؟ مولا علی کا قلم رک جانا چاہیے. رسول جو بتا رہے تھے صحیفہ, خود آرام کر رہے ہیں, بات ناتمام ہے. لیکن روایت نے لکھا علی کا قلم چلتا رہا. صلوات محمد والے محمد. مولا علی کا قلم چلتا رہا, صحیفہ تمام ہوا, حضور کی آنکھ کھلی. اے علی, یہ باقی صحیفہ تم کو کس نے لکھوایا؟ باقی صحیفہ, تمہارا قلم چلتا رہا, صحیفہ تمام ہو گیا,
یہ باقی صحیفہ تم کو کس نے لکھوایا؟ جواب سنیں گے آپ. عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ آپ ہی نے تو لکھوایا. جب یہ فرما عرض کیا آپ ہی نے لکھوایا تو رسول نے فرمایا نہیں جبرائیل نے لکھوایا. کم سے کم یہ بتلا دیا رسول نے جبرائیل آتے میرے پاس ہیں, کبھی رکاوٹ پڑ جائے تو یہ نہ سمجھنا رک گیا نہ آئیں گے علی کے پاس. صلوات محمد والے محمد پر. یہ ہے وہ کیفیات جو بتائیں کہ رسول نے یوں ہی نہیں فرمایا میں دو چیزیں چھوڑ رہا ہوں. مولا علی اور عزیز آنے گرامی, 11 محرم کو میں لکھنؤ سے قریب ہر سال کئی سال سے برادران اسلام کا ایک بہت بڑا مجمع ہوتا ہے, اس میں جاتا ہوں خطاب کرتا ہوں. پرسوں جاؤں گا انشاءاللہ, صبح جاؤں گا شام کو پہنچوں گا, خطاب کروں گا رات تک واپس آؤں گا. وہاں ایک کتاب چھپی برادران اسلام کی طرف سے ہے. اس کتاب کے میں ہر کتاب کو ملتی دیکھ لیتا ہوں. اس کے اندر مجھے ایک چھوٹا سا قصہ ملا, بڑا اچھا لگا. مصابیح الانوار سے انہوں نے اس کو نقل کیا. علماء اہل اسلام میں ہیں, بہت سی باتیں اس کے اندر ہیں. ایک بات سناتا ہوں, ایک صلوات پڑھیں محمد والے. لکھ رہے ہیں وہ, مولا علی مسجد میں تشریف فرما ہے, اتنے میں امام حسن اور امام حسین تشریف لائے, اور جب آئے آ کر امام حسن نے عرض کی بابا ہمیں انار چاہیے ہیں. بیٹے ٹھیک سے کر لو, مشکل پڑ رہا ہے. مسجد بھری ہوئی ہے اصحاب سے, مولا علی تشریف فرمائے, حسنین آئے, بابا ہمیں انار چاہیے. انار کا وہاں کوئی وجود نہیں ہے. میں کہوں گا یہ کیوں ہے؟ اس لیے نہیں کہ ہاں بچے ہیں تو چاہیے, یہ اس لیے نہیں ہے, بلکہ آنے والی نسلوں کو بتلانے کے لیے ہے. ہماری عظمت کو سمجھو, بابا انار چاہیے. مولا علی نے ہاتھ بڑھایا مسجد کے ستون کی طرف, ستون مسجد کی طرف ہاتھ بڑھایا. ستون مسجد سے ایک ہری شاخ درخت کی نمایاں, صلوات محمد والے محمد. میں تمام کرتا ہے اس بات کو, لیکن اس لیے کہہ رہا ہوں کہ اہل بیت معجزہ ہے, اہل بیت اطہار. میں نے شروع میں کہا معجزہ رسالت ہیں, خالی اہل بیت اطہار نہیں ہے, قرآن معجزہ. تو جو کبھی جدا نہ ہو وہ بھی معجزہ ہے. میں نے آپ کے سامنے ایک مثال پیش کی, علامہ مجلسی, اتنی عظیم المرتبہ ہستی جنہوں نے فرمایا کہ یہ اہل بیت رسالت معجزہ ہے. اور اس میں کہ ایک ثبوت اور دے دوں. بات اس وقت کی ہے کہ جب عالم اسلام کے ایک بڑے لکھنے والے صاحب المستطرف, وہ پورا واقعہ اس کا بہت پہلے بہت تفصیل سے پڑھ چکا ہوں, وہ نہیں پڑھنا ہے, خالی ثبوت کے طور پر ایک جملہ, جہاں انہوں نے یہ لکھا فہرست شجاعان عرب, عرب کے بہادروں کی فہرست. طالب علمی کا زمانہ تھا, مسعود بھائی جی نے پڑھتا تھا, تلاش کرتے تھے ہم تمام ساتھی لوگ اچھی اچھی کتابیں کچھ مل جائے. میں بھی ڈھونڈتا تھا,
ان الماریوں کے پیچھے ان الماریوں کے پیچھے اکیلے کھڑے ہیں, ڈھونڈ رہے ہیں, نکال رہے ہیں, کچھ مل جائے, یہ شوق تھا. آج بھی آپ کے سامنے بس اتنا مجھے خوشی ہوتی ہے آپ سب کے سامنے پڑھتے ہوئے, کیونکہ میں جانتا ہوں کہ میں محنت کرتا ہوں. یعنی کتنی لائبریریز کی جو خلاصے کی باتیں ان کو سمیٹتا ہوں, وہ سمیٹ کے آپ کے ذوق کے اور عقیدت کے مطابق کچھ چیزیں لا کے پیش کرتا ہوں جو ساری دنیا کے لیے بھی قابل فکر ہوں. جب اس کو پیش کرتا ہوں تو مجھے اپنے اس مجمع پر فخر ہوتا ہے جو اسی کو سننے آتا ہے. صلوات محمد علیہ. میں آپ کے سامنے آپ کی تعریف نہیں کرتا ہوں, لیکن میں دل قبول کرتا ہے اس بات کو, اس لیے آتا ہوں, محنت کرتا ہوں. اور ورنہ میں ایک بات کہتا ہوں, بہت چھچوری اور چھوٹی بات ہوگی, 52 سال میں آپ کی محبتوں کے سوا اس لکھنؤ نے ہمیں کیا دیا ہے؟ یہ مدرسہ نازمیہ جو موجود ہے, اس کے لیے بھی 52 سال میں اگر میں حساب لگا لوں پورے لکھنؤ والوں کا, تو شاید 30,000 روپے سے زیادہ نہ آئے ہوں گے پورے 52 سال میں. 30 لاکھ نہیں, 30,000 سے زیادہ نہیں آئے ہوں گے. اور پھر بھی بڑا ہنگامہ رہتا ہے, حمید الحسن خرید الحسن, یہ کھا گئے وہ کھا گئے. ارے میاں, کسی نے کچھ دیا ہو آگے تب الزام لگاؤ. ہم تو نہیں کہتے کہ تم کیا کھا گئے. صلوات محمد علیہ محمد پر, ہم نہیں کہتے, ہم نہیں کہتے کسی سے, اس لیے کہ ہمارا طریقہ ہی نہیں ہے کہ ممبر سے کسی کو سامنے رکھ کے ذہن میں رکھ کے بات کریں. 52 سال نازمیہ. کل رات کو ایک مجلس کے بعد آپ بیٹھے تھے, میں وہاں یہ کہنے لگا کہ میاں, جب 52 سال میں نازمیہ کو صرف 30,000 آج تک ملے ہوں, اس کے آگے نہیں, تو میرا حمید حسن کو کیا ملیں گے, اس بیچارے کو کیا ملیں گے؟ یہ نہیں ہے. ہاں, جو ملتا ہے وہ آپ کی قدردانی, آپ کی محبت. آپ کو کون کیا دیتا ہے؟ یہاں سے سڑک تک جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں سب, یہ تو موسم کچھ اچھا ہے, تپتی ہوئی سرزمین پر میں نے بچوں کو نازمیاں آنے سے پہلے بیٹھے ہوئے دیکھا ہے. کبھی دیر ہو گئی 2 بجنے میں آنے میں, تو روڈ کے اوپر جب سڑک تپ رہی ہے, میں نے وہاں برقوں میں یہاں سے وہاں تک اس مجمع میں, اس مجلس کے انتظار میں بیٹھے ہوئے دیکھا ہے. تو آپ کو کون کیا دیتا ہے؟ یہ میں اپنی بات نہیں کر رہا ہوں, جو میرے شرکا ہیں, جو میرے جاننے والے ہیں, جو میرے تمام عزادار ہیں, جس لکھنؤ کے سارے عزادار ہیں, یا جہاں بھی ہیں, ان کو کیا ملتا ہے؟ صرف اتنا ملتا ہے, چلو دوڑ کر چلو, کچھ نام حسین پر جاننے کو مل جائے گا. صلوات محمد علی محمد پر. میں آج پرانی رسم کے مطابق اس سال کی نہیں, کچھ کتابیں لایا ہوں, 2 کتابیں پڑھ کے سناؤں گا آپ کو, وہ دکھاؤں گا وہ کتاب آپ کو. کوئی یہ نہ کہے حمید الحسن صاحب یہ کیا, حمید الحسن صاحب وہ کیا. نہ میرا کسی پر احسان ہے, نہ کسی کا مجھ پر احسان ہے. ہم دونوں احسان مند ہیں اس نام کے جو اس دنیا سے آخرت تک ہمارا کام آنے والا ہے. ان کا کیا احسان ہے؟ صرف ترزی صاحب بیٹھے ہیں, ماشاءاللہ دنیا ان کو مل سکتی تھی, لیکن کوئی ایک حرف ان کے کردار پر رکھنے والا نہیں آیا. کردار ہے, کریکٹر ہے, علم کا ہے. تو میں وائزین میں یہاں وہاں اپنے ساتھیوں کے ساتھ ہر ایک دوسرے سے بات چھپاتا تھا, ان کو کیا مل جائے, ان کو کیا مل جائے. وہی صاحب المستطرف نے لکھا, پھر اسے شجاعان عرب کیا ہے علی, دلیل معجزہ ہے, بات غور کیجئے گا, معجزہ ہے. وہ لکھ رہا ہے, القاب پر غور کرو, ہم نہیں ہیں وہ, امیر المومنین, اتنا تو لکھا. غور کیا آپ نے, جب عرب کے بہادروں کی فہرست لکھنے چلا تو اس شروعات یہاں سے کی اس نے, امیر المومنین. اتنا تو سمجھ گیا کہ آگے جس کا ذکر ہے یہ مومنوں کے امام ہے, منافقوں کے نہیں. صلوات محمد علی محمد پر. منافقین کے نہیں, ایک اور صلوات سب مل کر محمد علیہ.
کوتاہی نہیں ہوگی. آج 9 محرم آخری اس عشرے کی مجلس ہے, سڑک پر میرا جتنا مجمع ہے جو سن رہا ہو ان سے پھر میں کہہ سکتا ہوں کہ آپ وہاں جائے بیٹھ کر سنیں, یہاں بھی ماشاءاللہ سب مدرسہ لیکن جگہ ہے. امیر المومنین علی ابن ابی طالب صلوات محمد ہم گئے اور بات ہے, ہم بتائیں اور بات ہے. بہت بڑا عالم جس کی کتاب المستطرف, جس کے ٹائٹل پیج پر لکھا ہوا ہے المستطرف فی کل فن مستظرف, اس میں ہر فن جمع ہے. تو دو جلدوں میں سے ایک جلد کے اندر یہ فہرست شہزاد عرب میں نے دیکھی تو میرا دل دھڑکا. بچہ تھا کم سن کی نازمیہ وائزین کا طالب علم تھا ایک, تو میرے دل میں دھڑکن پیدا ہوئی یہ لکھنے چلا ہے. دیکھوں اس فہرست میں میرے مولا کا نام بھی لکھا ہے کہ نہیں لکھا ہے. ڈر یہ تھا کہ نہیں لکھا ہوگا, اس ڈر میں جلدی جلدی ورق پلٹا. جب وہاں آیا تو دل کو بہت جیسے ٹھنڈک ملی. فہرست شجاعان عرب میں سب سے پہلا نام اپنے مولا کا دیکھ کر صلوات محمد علیہ احمد. فہرست شجاعان عرب پہلا نام امیر المومنین علی ابن ابی طالب لقب رضی اللہ تعالی عنہ. ہم آپ تو علیہ السلام رضی اللہ تعالی عنہ, اس کے بعد کیا لکھا وکرم اللہ وجہ. اب صلوات تو پڑھے وکرم اللہ وجہ. بس میرے موضوع کے ثبوت میں آیتم من آیات اللہ, کون ہے علی؟ اللہ کی آیتوں میں بڑی آیت نشانی. وَمُعْجِزَتُم مِّن مُعْجِزَاتِ رَسُولِ اللَّهِ, اور اللہ کے رسول کا معجزہ صلوات محمد والے محمد. صلوات محمد والے محمد. بہت باتیں کہنا ہے, بہت باتیں کرنا ہے آپ سے, جلدی جلدی تمام کرو بات کو. معجزہ مسجد حسنین تشریف لائے, بابا انار چاہیے, مجمع مسجد کا دیکھ لے, ستون مسجد کی طرف ہاتھ بڑھایا. میں نہیں کہہ رہا ہوں یہ روایت, ماشاءاللہ حضرات علماء سب تشریف فرمائے, محققین ہیں, مبصرین ہیں, کتابیات پر نظر رکھنے والے لوگ ہیں, لیکن میری نظروں سے یہ واقعہ اپنی کتابوں میں نظر پر نہیں آیا. ہاں بریلی کے خانقاہ نشین سجادہ نشین جن کے ماننے والے پوری دنیا میں ہیں, جہاں میں جاؤں گا ابھی پرسوں انشاءاللہ, ان کی کتاب فضائل اہل بیت. فضائل اہل بیت کی کتاب کا ایک چھوٹا سا جملہ دل جاتا ہے سنا دوں. کچھ لوگ وہ ہیں, وہ لکھ رہے ہیں, کچھ لوگ وہ ہیں جو انی تارکن فیکم الثقلین کتاب اللہ وعترتی. رسول نے فرمایا میں دو چیزیں تمہارے درمیان چھوڑ رہا ہوں, ایک اللہ کی کتاب, ایک میری عترت. کچھ لوگ وہ ہیں جس لفظ عترت کو بدلنا چاہتے ہیں, وہ لکھ رہے ہیں. کچھ لوگ وہ ہیں جو عترت کی لفظ کو ہٹانا چاہتے ہیں, سمجھ میں نہیں آتا یہ ایسا کیوں کرتے ہیں. ایک کتاب خدا تو ان سے سنبھلتی نہیں. نہیں ذہن نہیں پہنچا ہمارے مجمعے کا, پہنچتا تو آواز دور تک آتی. ایک کتاب خدا تو ان سے سنبھلتی نہیں, شاید اس لیے عترت کو ہٹا کے رکھتے ہیں. اور یہ نہیں جانتے عترت کو ساتھ لو تو قرآن آسان ہو جائے گا. صلوات محمد والے محمد پر. جہاں تک حضرات وہاں تک سب مل کر صلوات پڑھیں محمد والے محمد. بانی دینا بیٹا ایک اور صلوات. سنیے میں بات کو تمام کروں, ہاتھ بڑھایا اور
ستون مسجد سے ایک ہری شاخ انار سے لدی ہوئی. مولا نے اس میں سے چار انار توڑے, دو امام حسن کو دیے, دو امام حسین کو دیے. بات ختم ہو گئی؟ یہ نہیں, ختم نہیں ہوئی. آنے والی نسلوں کو ایک سبق دینا ہے یہاں پر. بات ختم اس لیے نہیں ہوئی کہ لوگوں نے پوچھا, یا علی یہ انار کہاں سے آئے؟ سب کو حیرت, ابھی تو مسجد کا سوکھا کھمبا, یہ در, یہ اس کے اندر یہ ستون, اس میں ہری شاخ, اس میں سے انار, تازہ تازہ انار, یا علی یہ انار کہاں سے آئے؟ فرمایا جنت سے آئے. صلوات پڑھیں تو آگے کا جملہ تمام کرو. جنت سے آئے. لوگوں نے, بعض لوگوں نے گھبرا کے کہا, کیا جنت پر آپ کا قبضہ ہے؟ کیا جنت پر آپ کا قبضہ ہے؟ علی نے فرمایا, ہاں, انا قصیب النار والجنہ, میں ہی تو جنت و جہنم کا تقسیم کرنے والا. صلوات محمد و آل محمد پر. وہی جنت اور جہنم کا تقسیم کرنے والا. آج ہم بات کو یہیں تک روکتے ہیں, اس لیے کہ اور مجالس پہلے بھی کہہ چکا, مجھے ان کے وقت کا خیال رہتا ہے. آج 3:30 تک ہے ہمارا وقت, لیکن ہم اپنے وقت کو کم کریں گے. آئیے دیکھیں. بے شک, ضرور شاید ایک اور صلوات محمد علیہ. دیکھیے, چند ضروری چیزیں بھی ہم اپنے ملک کی اس کیفیت کو دیکھتے ہوئے کہیں گے. جو ہمارا یہ آزادار کلاس نوجوان بچے جہاں جائیں پہنچائیں گے ان باتوں کو, یہ بھی فضائل ہے جو میں کہنے جا رہا ہوں, کم نہیں ہے بات. لیکن یہ بھی یاد رکھنے کی بات ہے آپ کو کہ بہت سے لوگ یہاں اگر یہ کہتے ہیں یہ ہندوستان میں, بھارت میں کہاں سے آئے, کچھ لوگ, سب نہیں. موضوع میرا آپ کے سامنے اسلام اور امام حسین. تو میرا ایک جملہ جو میں نے ان کے بڑے بڑے لیڈروں سے, رہبروں سے کہا, اور انہوں نے میری بات کو مانا, اور اب وہ اپنی تقریروں میں اسے کہتے ہیں, یہ خیال کرو اب سے تقریباً 1400 1450 برس پہلے, معجزات کی بات ہے تو معجزات ہی میں آپ سے ایک بات کہتا ہوں, اور بڑا نادر واقعہ ہے جو کہنے جا رہا ہوں, وہ فضائل میں نادر واقعہ ہے, میرا اپنا دیکھا ہوا ہے, آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں. یہ مجمع ان چیزوں کو لے کر جائے. دیکھیے, حضور کی وفات کربلا کے واقعے کے بعد 94 ہجری تک, واقعہ کربلا سے 34 بعد تک, 35 بعد تک, مظالم کا سلسلہ جاری رہا, اور بلکہ 400 بعد تک بھی جاری رہا. میں اس تاریخ کو بیان نہیں کروں گا. ہاں, جلدی جلدی کہوں کہ وقت کے اندر بات ختم ہو. ان میں بہت بڑا نام آتا ہے, حجاج ابن یوسف ثقفی کا, جس کا بھتیجا اور داماد تھا محمد بن قاسم, جو حیدرآباد سندھ میں آیا. اور جب کبھی میں اس زمانے میں طالب علم میں کبھی کبھی گیا تو بڑی گرد اور ریت اڑتی ہے وہاں, ریتیلا میدان ہے, ساری کھڑکیاں بند کر لو, یہ بڑی ریت. وہاں جو قلعہ باہر دکھائی دیتا ہے محمد بن قاسم کا, حیدرآباد سندھ, اور بڑا فخر لوگوں کو, یہ پہلا قلعہ اس شخص کا بنایا جس نے اسلام پہنچایا. آئیے میں اس کو آگے ٹھیک کر لیے, اس کا یہ نہیں ہوگا بھائی, یہ جس نے اسلام پہنچایا, جس کا یہ آگے ٹھیک کر لو بیٹے, آ جاؤ, گھبراؤ نہیں,
جس کا یہ ہے آ جاؤ آ کے ٹھیک کرو. آئیے اس کو کچھ ایسے لگاؤ بیٹے کہ یہ میرے کسی جوش و غضب کا شکار نہ بنے. ٹھیک ہے لگا محمد بن قاسم بڑا نام کہ اس نے ہندوستان میں پہلا فتح اسلام کا پرچم. میں نہیں قائل اس کا, یہ مجمع بھی نہیں ہے ہمارا, آپ نہیں قائل ہے اس لیے کہ زمانہ کس کا ہے؟ حجاج کا. میں کتاب بڑے دا کتاب دو میں سے ایک کتاب دو, تاریخ ابن الوردی مجھ کو دو, ہاں یہی دے دو. اسلام کا ایک اور سلوات بھیجیں. اتفاق دیکھیے آپ, اتنی موٹی کتاب میں جس چیز کو آپ سے بیان کرنا چاہتا تھا پہلی مرتبہ ہمارے سامنے. اس کا مقصد یہ میں کہنا چاہتا ہوں, صحیح جگہ پر کہہ رہا ہوں, یہ اکثر میرے ساتھ ہوتا ہے. کتاب ہو قرآن کریم ہو, میں جب جس کی تلاش میں ہوتا ہوں پہلی نظر میں ملتی ہے. آپ حیرت میں ہوں, میں نے کتاب منگوائی نا, اتنے نشانات سب لگے ہوئے ہیں, یہ سب ہیں. لیکن یہ پہلے, یہ تاریخ ابن الوردی ہے, جس کا دل جائے اس کو کیمرہ قریب کر کے نوٹ کرے. یہ اس میں سن 65 سن 95 ہجری کربلا کے واقعے سے 34 کے بعد, اس کا اتنا سا جملہ میں نقل کرنا چاہتا تھا آپ کے سامنے. الحمدللہ یاد آ گیا, یہ کتاب لے لوں, یاد بھی آئے, کتاب بھی لی اور فوراً پہلی بات سامنے, وفیہا توفى الحجاج ابن یوسف وعمره 54, اس سن میں یہ حجاج مرا. اس کا سن, اس کا سن اس وقت میں 54 کا تھا. ومدت ولایت فی العراق للعراق 29, عراق میں بھی جو اس نے اپنے اقتدار کو پیش کیا 20 تک. وکان اخفش رفیق الصوت, فصیح بہت پتلی آواز میں بولتا تھا. قیلا, یہ کہا گیا, سید قتلا, کبھی بیان کیا مجھے یاد رہ گیا فقرہ جو یہاں لکھا ہوا ہے, سید قتلا وکانو 120,000, دوستداران امیر المومنین علی کو اس نے ڈھونڈ ڈھونڈ کر قتل کیا. ڈھونڈ ڈھونڈ کر قتل کیا اور جب یہ مرا اور اس کے مقتولوں کی, ان مقتولوں کی تعداد شمار کی گئی تو اس وقت 120,000, یہ 120,000 ہم قتل کیے گئے. یہ کب کی بات ہے؟ سن 95, ابھی رکھے رہی شاید مجھے پھر چاہیے ہو. سن 95 ہجری. مولا علی کی وفات کب ہے؟ بہت سی باتیں کہنا تھی عزیزان گرامی, لیکن محل ثبوت میں اپنے بس خالی اسی بات کو کہہ کے بات تمام کرتا ہوں. مولا علی کی وفات شہادت کب ہے؟ سن 41 ہجری. ذرا خیال تو کریں آپ کہ امام حسن نے جب معاہدہ کیا ہے سن 41 ہجری, سلو والا, تقریباً 50 گزرنے والے ہیں. ایک عجیب بات سنانے جا رہا ہوں. میں نے ایک جگہ اسی وقت ایسی چیزیں تلاش کرتا ہوں, مجھے ایک جگہ ملا کہ وہ خاص خاص لوگ کچھ ایسے کون ہیں کہ جن کی انگلیوں پر اللہ کا عذاب آیا. اور کیا, انگلیوں پر اللہ کا عذاب.
میں دو بیان کروں گا بس آپ کو، ایک اس کا ایک اور، وہ بات بھی اگر یاد رہ جائے گا. کیا ہوا؟ حجاج جو اتنا بڑا ظالم اور قاتل تھا، مولا علی فرمایا کرتے تھے حجاج کے لیے، 40-45 سال پہلے کی باتیں ہیں، اور مولا علی فرماتے تھے سقیف میں ایک غلام پیدا ہوگا جو تم کو حکم دے گا کہ تم میرے بارے میں نازیبہ کلمات کہو، ایک نمبر دو، وہ تم سے چاہے گا تم مجھ سے دور ہو جاؤ. دونوں جملے عجب ہیں. اگر وہ کہے کہ تم علی کو برا کہہ لو تو کہہ لینا، یہ میرے لیے زکات ہے. لیکن اگر وہ کہے کہ علی سے دور ہو جاؤ تو ہرگز نہ ہونا، اس لیے کہ میں وہ ہوں جو فطرت پر پیدا ہوا. صلوات محمد و آل محمد. آنے والی نسلوں کو اس کے بعد، عزیزان گرامی عجب جملہ ہے، اس کے بعد جو عرب کا قاعدہ ہے، دو دفعہ، تین دفعہ، چار دفعہ فرماتے تھے، عربی کی ایک لفظ ہے ابا زید، کنیت ہے. کنیت کس کی ہے؟ بھورے کی ہے. بھورا جانتے نا، کالا بھن کرتا ہوا آتا ہے نا، پھولوں پہ آتا ہے یا آتا ہے. تو مولا فرماتے تھے، میں اردو میں کہہ رہا ہوں، اے بھورے جلدی کر، جلدی کر، اس کی موت میں جلدی کر. حجاج جو اتنا ظالم تھا، تاریخ نے لکھا ایک شے سے بہت ڈرتا تھا، بھورے سے. جہاں کہیں بھورے کو دیکھتا تھا ڈر جاتا تھا. اپنے اقتدار اور اپنی حکومت کے باوجود وہ لوگوں سے کہتا تھا، اپنے ملازموں سے، اگر بھورا دکھائی دیتا تھا، یہ کیسے ہے تم ہو اور یہ آ گیا، تمہیں ہوتے آیا کیسے، ان پر سختی کرتا تھا. لیکن تاریخ میں لکھا جہاں یہ پہنچتا تھا وہاں بھورا آتا تھا. صلوات پڑھے محمد والے حمد. جہاں یہ پہنچتا تھا وہاں بھورا موجود. نوکروں کا غصہ کرتا تھا، یہ کیسے، یہ کیسے، صفائی نہیں کی تم نے ٹھیک سے، یہ سب کرو. ایک دن ایسا، جلدی تمام کرو بات کو، ایک دن ایسا ہوا کہ نماز پڑھ رہا تھا، نمازی بھی ہے، ایسے لوگ نمازی بھی ہوتے ہیں، دنیا جانتی نہیں کہ نماز فائدہ پہنچائے گی کہ نہیں، جو بے گناہوں کو قتل کرے. نماز پڑھ رہا ہے، اکیلا ہے، کوئی نہیں ہے، کتنے بھورا آ گیا، اب کیا کرے، بہت پریشان ہوا، یہاں تو کوئی بھی نہیں ہے. تو نماز کے عالم میں، سجدے کے عالم میں سر اٹھایا تو اس نے اپنی انگلی سے اس کو ڈھکیلا، سب بابا بیچ کی انگلی سے ڈھکیلا، روایت میں یہ لفظ ہے، بیچ کی انگلی اس کو اس نے جانماز پر سے مارا اس تک جائے، وہ گیا نہیں، چمٹ گیا، انگلی میں لپٹ گیا. اب اس نے چیخنا شروع کیا، غصہ کرنا شروع کیا، تک کہ لوگ آ گئے، تو اس کی تکلیف بڑھتی گئی. لوگوں نے کہا یہ انگلی کاٹنا پڑے گی. ادھر رات کو ایک جماعت کو لایا گیا تھا کہ صبح ان سب کو قتل کیا جائے گا، دوستداران اہل بیت، انہیں قتل کیا جائے گا. وہ انتظار میں ہے قتل کے، اور یہ اپنی اس مصیبت میں مبتلا ہوا. جرا نے کہا زہر تیزی سے پھیل رہا ہے، انگلی کاٹی جائے گی، کچھ کرو، بچاؤ. انگلی کاٹی گئی، ان کا نہیں، زہر یہاں تک پھیل گیا ہے، کوہنی تک، کوہنی کاٹی جائے گی، کوہنی کاٹی گئی. کہ نہیں، پورا شانہ کاٹا جائے گا، جو پورے ہاتھ میں زہر پھیل رہا ہے. میں کہوں گا ایک بھورے کے ایک کاٹے سے تو مرا اور جہنم میں گیا. لیکن کم سے کم اس کی تصدیق ہو گئی. کیا 50 سال سے یہ بھورا موجود تھا؟ 50 اس کی کتنی نسلیں آئی ہوں گی، لیکن سب تک مولا کا پیغام پہنچتا رہا ہوگا. اس سے پہچان لو
کہ جب بھورے کی نسلوں تک پہ حکم علی چلتا ہو تو تلوار دیکھ کے کیسے نہیں چلے گی؟ نسل میں مومن ہے کہ نہیں تلوار دیکھ کر چلے گی. صلوات محمد وارے محمد. محمد بن قاسم، حجاج محمد بن قاسم، یہ سب نہیں ہیں. یہاں کے لیے ہماری آپ کی، آج ہم آپ کے سامنے بیٹھے ہو کر بات کر رہے ہیں. دو کتابیں میرے پاس موجود ہیں، دوسری کتاب بھی آپ دیں. دیکھیے، ایک کتاب سے دوسری کتاب کی تصدیق ہوتی ہے. یہ انوار قوم ہے، اس کے اندر ایک واقعہ لکھا، میں زبانی بیان کر دوں تاکہ آپ کا وقت زیادہ سر ہو. ایک واقعہ اس کے اندر ہے، اس کی تصدیق اس کتاب میں ہے جو علماء اہل سنت نے لکھی ہے، یہ ہمارے لوگوں نے لکھی ہے. یہ اب سے 1960 سال پہلے کی بات کر رہا ہوں. 960 سال پہلے ایک واقعہ جو دونوں جگہ موجود ہے، ہماری کتاب میں الگ انداز میں، اس کتاب میں الگ انداز میں، لیکن دیکھنے والا سمجھ لے گا یہ کیا کا واقعہ ہے. میں نقل کرتا، ایک ایک لفظ نقل کرتا آپ کے سامنے، لیکن بھروسہ ہے کہ جو کہوں گا آپ کو یقین ہے کہ ٹھیک ہے. واقعہ کیا ہے؟ تقریباً 400 سال گزر گئے ان حالات کو، اور اب حکومتیں، نسلیں، یہ بنی امیہ ہیں، یہ فلاں ہیں، بدلتی چلی گئی. ان میں پھر قائم باللہ نام سے ایک خلیفہ وقت ہے، کتاب میں اس کا ذکر ہے. اور یہ زمانہ محمود غزنوی کا بھی ہے، طغرل بیگ کا بھی ہے. طغرل بیگ وہ ہے کہ جس نے، جس کا بہت بڑا الگ حکومت ایران میں چل رہی، اس نے اس وقت کے یہ خلیفہ قائم باللہ کی لڑکی سے شادی کی، اس نے اس سے شادی کی. اور ان دونوں باتوں کو الگ الگ انداز میں آپ ان کتابوں میں پائیں گے. ہوا کیا، ایک نشست ہے جس میں ہمارے آپ کے نویں امام کے نویں امام کے فرزند حضرت موسیٰ مبرخہ تشریف فرما تھے. میں ان کے واقعات بھی بیان کروں تو الگ پوری مجلس چاہیے ہے، مجھ پر بھی گزری ہے. اور الحمدللہ کہ ان کے روزے تک جب ہم پہنچے تو ایک بہت حیرت انگیز واقعہ ہمارے ساتھ بھی پیش آیا. ایک سال، دو سال، تین سال مسلسل، جس میں سے ایک سال کے گواہ یہ ہمارے بیٹے مولانا فرید الحسن صاحب بھی ہیں، اور ایک سال کے گواہ اس واقعے کے بمبئی میں بہت بڑے عالم ہیں، مولانا ملا حسنین صاحب کراروی، امام جو جماعت ہے وہاں، بہت بزرگ لگتے ہیں میرے شاگرد. اگر میرے ساتھ بیٹھیں گے تو مجھ سے بہت بڑے لگیں گے سنو سال کے حساب سے، کیونکہ بھائی میں آپ لوگوں کے حساب سے رابطے کو ٹھیک رکھتا ہوں. صلوات محمد علیہ. جہاں جہاں زیادہ غور کریں گے، اور اتفاق سے اس واقعے کے لکھنؤ کے بھی ہمارے کئی علماء گواہ رہے. جب میں وہاں پہنچا تو غلام حسنین کراروی میرے ساتھ تھے، رات کا وقت تھا، ہم پہنچے، بہت بھاری لوہے کے دروازے ہیں، ہم دونوں کو دیکھ کے وہ دروازے خود سے کھلے، کوئی کھولنے والا نہیں تھا، بہت بھاری، نہ کوئی ہوا، نہ چکر، نہ کوئی شخص. تو ہم نے ان کا ہاتھ پکڑا اور تیز اندر چلے. رات کے 12 بجے کے وقت تھا، یہ دروازے ہمارے لیے کھلے. ہم تقوی ہیں، تقوی و رضوی ہم ہیں، اور ہم ان کی اس قبر خاص تک رات کے 12 بجے پہنچے کہ جہاں آج سب نہیں پہنچ سکتے، بہت بڑا روضہ بنا ہے، وہاں پہنچے. ان کی اولاد میں حضرت عبداللہ ہیں، جن کا بہت بڑا روضہ نشہ پور میں بنا ہوا ہے، وہ بھی ہمارے جد ہیں. صرف ہمارے جد نہیں، اس مجمع میں، اس مجمع میں جہاں تک میری آواز جائے، جتنے لوگ بھی تقوی اور رضوی، رضوی سب تقوی ہیں، پہلے تقوی ہیں پھر رضوی ہیں، تو رضوی تقوی، تقوی اور رضوی جتنے ہیں، رضوی جو اب تک لکھتے ہیں سب تقوی ہیں، کیونکہ امام رضا علیہ السلام کی ایک اولاد، امام تقی علیہ السلام، ان کے دو بیٹے، ایک 10ویں امام آپ کے، نویں امام، نویں امام کے دو بیٹے، ایک 10ویں امام، ایک ان کے سگے بھائی حضرت موسیٰ مبرخہ.
عمر خواہ اس لیے کہلاتے تھے کہ جب سڑک پر نکلتے تھے چہرے کا جاہ و جلال دیکھتے مجمع جمع ہو جاتے تھے تو چہرے پر نقاب ڈالتے، جس کو مبرکہ کہا جانے لگا. ان کی اولاد حضرت عبداللہ، حضرت عبداللہ ایک نشست میں بیٹھے ہیں، کچھ باتیں ہو رہی ہیں معجزات کی جو میں آپ سے موضوع تھا، معجزات علم پر. ایک شخص اس میں سے بول پڑا، الحمدللہ کہ آج روح زمین سادات سے پاک ہو چکی ہے، الحمدللہ کہ آج یہ زمین سادات سے صاف پاک ہو چکی، سب مارے جا چکے. یہ وقت تھا سادات سے زمین کو پاک کیا جا چکا، الحمدللہ. وہ بڑی خوشی سے کہہ رہا ہے. حضرت عبداللہ کا چہرہ سرخ ہوا، غیظ و غضب میں کہا جھوٹ بولتا ہے تو، یہ زمین کبھی اولاد رسول سے خالی نہیں ہو سکتی، لیکن اللہ کا وعدہ اپنے رسول سے، انا آتینا کل کوثر، صلوات محمد علیہ وسلم. انا آتینا کل کوثر. گھبرا گیا، کہا آپ یہ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ زمین پر سادات موجود ہیں؟ فرمایا اس لیے کہ جو تیرے سامنے بیٹھا ہے وہ بھی سید. اور گھبرا کے بولا، تو میں نے سنا ہے سادات کچھ ہاتھ اٹھا کے دعا مانگے تو قبول ہوتی ہے، جب سمجھے کہ آپ سچے سید ہیں. کم سے کم اتنا تو تم نے مانا کہ سادات کی سچائی قبول ہوتی ہے. جب غلاموں کی بات قبول ہوگی تو جو ان کے آقا ہیں، صلوات محمد علی محمد. عزیزان گرامی، بس بات تمام کرتا ہوں کہ اس نے کہا اچھا تو ٹھیک ہے، کیا چاہتا ہے؟ کہا جب سمجھا آپ دعا کیجیے، آسمان سے سونا برسے، ہاتھ اٹھائے دو رکعت نماز پڑھی، پالے والے تیرے بندے کی عزت کا سوال ہے، آسمان سے سونے کی ٹکیاں برسی. جب سونے کا لقب پڑا عبداللہ زر بخش. اور پھر سارے واقعات بیچ کے چھوڑتے ہوئے کہتا ہوں کہ اب سے تقریباً 960 سال پہلے وہ ہندوستان آئے. بشارتیں یہ وہ سب چھوڑتا ہوں، بشارتیں آئے، بارہ بنکی پہنچے، زید پور میں ٹھہرے، یہ بھی بشارت ہوئی. اس جگہ کا نام، تمہارا بیٹا ہوگا اس کا نام زید رکھنا، اس کے نام پہ جگہ کا نام رکھنا. میں اسی لیے ابھی ثبوت میں کہیں کہہ رہا تھا کہ ہندوستان میں ہماری آمد 1000 سال پہلے کا ثبوت تو خود زید پور ہے، صلوات محمد والے محمد. خود زید پور وہ بیٹھے ہیں سامنے ہمارے محترم زیدی صاحب. ان کے والد مجھ کو لے گئے تھے بہت پہلے کہ ایک ٹوٹا ہوا امام باڑا اس کو ذرا ٹھیک کر لیجیے، بہت اچھے لوگ ہیں. انہوں نے وہاں جس جگہ بہت شاندار امام باڑا بنوایا ہے، ان کے والد نے مرحوم نے، بہت زیدی صاحب سب لوگ جانتے آئے ہوں گے، ہاتھ کمال جمال میں قیام تھا زیدی صاحب، پچھم بلاؤں کہلاتی وہ جگہ. جو آپ کو نہیں معلوم ہے تاریخ وہ بیان کرنے جا رہا ہوں. پچھم بلاؤں میرے ہاتھ سے انہوں نے سنگ بنیاد سب کرایا وہاں، مجھے خود نہیں معلوم تھا، پڑھتے پڑھتے معلوم ہوتا ہے. جب حضرت عبداللہ زر بس زید پور تک آ گئے تو وقت آیا نماز کا، نماز کے لیے تلاش کر رہے ہیں، پانی کہیں نہیں ہے. وہاں پہنچے جہاں بلاؤں ہے، پچھم بلاؤں، وہاں یہ آپ کی گومتی ندی، یہ بہری تھی، اس میں وضو کیا، نماز پڑھی، پھر واپس زید پور تک آئے. یہ سب جگہیں اس کی گواہ ہیں کہ آنے والے کیسے تھے. اور عزیزان گرامی، آپ کے اور ہمارے درمیان نواب شجاع الدولہ، نوابین وقت سے میں بات کرتا ہوں، نواب شجاع الدولہ جن کے بیٹے آصف الدولہ، آصف الدولہ نے تو بہت بعد میں امام باڑا مسجد بنوائی. شجاع الدولہ تاریخ پڑھو، جب عاشور کا دن آتا تھا تو نواب شجاع الدولہ پورے سیاہ لباس میں خود علم لے کر چلتے تھے، سینہ زنی بھی کرتے تھے، نوحہ بھی پڑھتے تھے، صلوات بھیجے محمد والے والا. کشمیر سے لے کر راجکماری تک، چٹگام سے لے کر کراچی تک، امام باڑے، مسجدیں، مدرسے، یہ تمام چیزیں گواہ ہیں. خود عبداللہ زربخش کے بیٹے تھے، جن کو تاریخ میں، اسی کا تاریخ میں لکھا میں آپ کو پڑھ کے سنا تھا، جن کا لقب تھا سید العلماء،
تقریباً 400 سال پہلے کی بات ہے. ہم روئے گئے, نیٹور گئے, یہ نسل وہاں پھیلی, یہی نسل کراری میں, یہی نسل سیتا پور میں, یہ نسل کہاں کا, وہاں گئے اور وہاں انہوں نے پھر جا کے اسی حسینیت کا پرچم بلند کیا. جناب سید محمود اشرف نام تھا. بس عزیزہ رہ گیا, آئیے امام حسین نے کیا فرمایا تھا. ہندوستان اس لیے اہم ہے ہم سب کے لیے, اور ہم شکر گزار ہیں اپنے ملک کی ان تمام سیاسی باتیں ان کے ساتھ ہوں, لیکن عزاداری کے سلسلے میں جو رول ہے وہ ہمارے لیے پسندیدہ ہے. اس لیے ہے کہ جب ہم یہ باتیں دیکھتے چلے آتے ہیں صدیوں سے, تو ہمیں معلوم ہے کہ چاہے کہیں پناہ ملے نہ ملے, مگر عزادار کے لیے عزاداری کا بہترین مرکز ہندوستان ہے. کیوں؟ اس لیے کہ میرے اور آپ کے امام حسین نے یزیدی فوج سے کیا کہا تھا, یہی تو کہا تھا کہ مجھے ہندوستان چلا جانے دو, ہند یا سندھ. یہ ہند یا سندھ کی بات, ہند یا سندھ کی بات. جب عرب میں جگہ جگہ مسجدیں, مدرسے, امام باڑے, لوگ امام باڑے کیا مدرسے, مسجدیں, سارے مختلف نشانات اسلام کے موجود تھے, یہ قبیلے, یہ قبائل, یہ خاندان, مکہ, مدینہ, لبنان, جبل لبنان, کہاں تک ہندوستان میں کوئی مسجد تھی؟ کربلا کا واقعہ 1960 میں پیش آ رہا ہے, 61 میں پیش آ رہا ہے, کوئی مسجد تھی؟ کوئی گھرانہ تھا یہاں ہم لوگوں کا؟ کوئی نہیں تھا, کوئی مسجد نہیں تھی. لیکن امام حسین نے عراق چھوڑ کر ہندوستان آنے کی بات کر کے بتا دیا, سچا مذہب عبادت گاہوں میں مت تلاش کرنا, انسانیت میں جا کر تلاش کرنا. اور اس لیے آج کل کا دن آ رہا ہے, یہ شب آ رہی ہے, اس 9 دنوں میں آپ نے جگہ جگہ یا حسین یا حسین. عزیز اہل گرامی, یہ یا حسین کس کس کے دل کی تسلی ہے. ایک ماں نے اپنے بابا سے پوچھا تھا, بابا میرے لال پر کون روئے گا؟ جواب ملا تھا, بیٹی تمہارے لیے اللہ ایک امت کو پیدا کرے گا جس کی عورتیں اس کی عورتوں پر روئیں گی. آج کے دن میں آپ کے سامنے ایک روایت بیان کیا کرتا ہوں, میں اس کو کچھ دیر بیان کر کے بیان کو ختم کروں گا. جب کربلا تک قافلہ چلا گیا, پہلی تاریخ آپ سے کہا تھا, مدینے میں جو لوگ رہ گئے ان میں امام کی ایک بیمار بیٹی بھی تھی, جو کبھی کبھی گھر سے نکل کر کنیزوں کے ہجوم میں باہر آ کر اس راستے پر بیٹھ جاتی تھی جو راستہ مدینے جاتا تھا, مدینے سے عراق جاتا تھا, جس کو شارع مدینہ کہتے تھے, شارع مدینہ پر آ کر بیٹھ جاتی تھی. کنیزوں سے کہتی تھی, دیکھو دیکھو ڈھونڈو, شاید کوئی عراق رہنے والا مل جائے تو میں اپنے بابا تک یہ خط بھیج دوں. ایک دن کنیزوں نے دیکھا ایک شخص سوار جا رہا ہے, آواز دی, جانے والے ذرا ادھر واپس آ سکتا ہے؟ آیا, کیا ہے؟ کہا, ایک چھوٹا سا کام ہے, کیا کر سکے گا؟ کہا, کیا؟ کہا, یہ جو بچی بیٹی ہے یہ حسین ابن علی کی بیٹی ہے, یہ اپنے بابا تک خط بھیجنا چاہتی ہے, اگر تو عراق جا رہا ہے تو کیا یہ خط پہنچا دے گا؟ قاصد نے سر جھکا کے کہا, اگر یہ کام میں کر سکتا ہوں تو اس سے بڑا شرف کیا ہوگا کہ میں حسین ابن علی کی بیٹی کے کسی کام آ جاؤں. خط لیا, عراق کی طرف روانہ ہو گیا. بس یہ یاد رکھنا, وہ عراق کی طرف گیا. عراق, اب منظر کیا ہے, عاشور کا وقت ہے, عاشور کا دن ہے, عصر عاشور, کربلا میں امام حسین, سب سے رخصت ہو چکے, خیموں میں بیویوں سے رخصت ہو چکے, ایک ایک کلاشا صبح سے عصر عاشور تک اٹھا چکے, اب کوئی نہیں ہے. مقتل میں آ کر آواز دی, کیا کوئی ہے میری مدد کرنے والا؟ یہ خیموں سے رونے کی آوازیں بلند ہوئیں, گھوڑے کو پلٹایا, خیموں تک آئے, یہ میری زندگی میں رونا کیسا,
جواب ملا, آقا آپ کی آواز سن کر شہزادے نے, سپاہی نے خود کو گہوارے سے گرا دیا, کہا لاؤ میرے بچے کو مجھے دے دو. علی اصغر کو لیا, مقتل کی طرف چلے, ابا کا سایہ کیا, بچے میں دھوپ نہ پڑے. فوج نے دیکھا, ایک نے دوسرے سے کہا شاید قرآن واسطے کے لیے لا رہے ہیں. امام آئے مقتل میں, آ کے ابا کو ہٹایا, بچے کو دونوں ہاتھوں میں بلند کیا جتنا بلند کر سکتے تھے, پھر فرمایا لو دیکھو اس بچے کی ماں کا شیر خشک ہو چکا ہے, میں اسے جلتی ریت پر لٹائے دیتا ہوں, اگر پانی پلا سکتے تو پلا دو. پشت فرس سے امام زمین کی طرف جھکے, بچے کو زمین پر لٹایا, انتظار کیا, جب کوئی جواب نہ ملا زمین سے سپاہی کو اٹھایا, علی اصغر کو اپنی آغوش میں لیا, لب و رخسار کے بوسے دینا شروع کیے اور ایک جملہ فرمایا, میرے لال خفا نہ ہونا کہ میں نے تمہیں جلدی ہوئی ریت پر لٹایا صرف اس لیے کہ تم حجت خدا ہو, میں بتا سکوں کہ ہاں تم پیاسے ہو. امام کے معصوم نے اپنے آقا اپنے بابا کے چہرے کو دیکھا, بابا اگر آپ چاہتے حجت تمام ہو تو میں بھی تو بتا دوں کہ ہاں آپ کا بیٹا ہوں, پیاسا ہوں. میں ایک مرتبہ چھوٹی سی زبان اپنے لبوں پر پھیرنا شروع کی, پسارے ساتھ نے پکار کر کہا ہے ہرملا کیا تو نہیں دیکھ رہا ہے؟ کہا کیا چاہتا ہے؟ کہا نشانہ کیوں نہیں بناتا؟ اس نے پوچھا کس کو نشانہ بناؤں؟ تاریخ کا فکر ہے کس کو نشانہ بناؤں, بچے کو یا باپ کے بازوؤں کو؟ جواب ملا کیا تو بچے کے گلے کی نورانیت نہیں دیکھ رہا؟ دوستوں عزیزوں چند جملے, کمان میں تیر جوڑا گیا, امام اپنے بچے کو بوسے دے رہے ہیں. وزن تھا تیر کا, اتنا وزنی تیر تھا کہ اب جو آ کر لگا تو علی اصغر بابا کے ہاتھوں پر منقلب ہو گئے, خون کو لیا چہرے پر ملا, آئے خیموں تک آواز دی, رباب اپنے بچے کو لے جا. در خیمہ تک بیویاں آ گئیں, تاریخ میں ہاتھ بڑھائے کہ ماں کو ان کا بچہ دے دے, لیکن رباب کے چہرے کو دیکھا, ایک ماں اپنے ایسے بچے کو اس عالم میں ہو کیسے لے لے گی؟ بھائی پردہ مڑے ہوئے ہاتھ موڑ دیے زینب کی طرف, زینب تم لے لو, لیکن کربلا کی ماں کا یہ ارادہ اور عزم تھا. پوچھ لیا آقا یہ آپ کے چہرے پر خون کیسا؟ آقا یہ آپ کے چہرے پر خون کیسا؟ جواب دیا رباب تمہارے بچے کا خون چہرے پر مل لیا ہے, رسول کے سامنے شان سے جاؤں گا. ماں نے ہاتھ بڑھائے, بچے سے خون لیا, سر کے بالوں میں ملنا شروع کیا, آقا آپ اس شان سے رسول کے سامنے, تو یہ رباب اس شان سے سیدہ کے سامنے جائے گی. امام پھر مقتل کی طرف پلٹے, جنگ کرنا چاہی کہ دور سے ایک شخص کو آتے ہوئے دیکھا, قریب آیا سلام کیا, آواز دی اے شخص دشمنوں کے مجھے میں تو کون ہے جو مجھے سلام کر رہا ہے؟ جواب دیا آقا میں آ رہا ہوں مدینے سے, آپ کی بیٹی کا خط لایا ہوں, آپ کی بیٹی کا خط لایا ہوں. امام نے خط کو لیا, پڑھنا شروع کیا, آئے واپس خیموں میں آ کر آواز دی, بیویوں بڑی سخت مصیبت آ گئی. پوچھا گیا کیا بات ہے؟ کہا سغرا کا خط آیا ہے, لکھا ہے میرے بھائی علی اکبر کو سلام, میرے چچا عباس کو سلام, اور آخر میں لکھا ہے میرے بھائی علی اصغر پر سلام. اس کو بوسے دے دیجیے گا. آئے میں کیسے خاتمہ کا پیغام, یا حسینہ واہ حسینہ واہ.